अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शफ़क़ मुगीस। हमारा आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी महीनों से मैं सोच रही थी कि मैं इस पे डिस्कस करूँ, लेकिन मुझे यही था कि मैं तब तक ये एंड नहीं हो जाता मामला, तब तक मैं इस पर कोई भी अपनी बात ना रखूँ, क्योंकि ज़ाहिर है जब तक वो एक मामला कोई भी इशू होता है वो जब तक ख़त्म नहीं होता तब तक हमें अपनी बात नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो हम जो सोच रहे हैं, जो हक़ाइक़ और हैं, नज़र कुछ और आता है, तो फिर बाद में इंसान सोचता है कि अरे ये क्या बोल दिया, ये क्या कर दिया मैंने। तो दुआ ज़हरा का एक आया कि अम्मा बाबा आए, उन्होंने कहा कि हमारी बच्ची इस तरह कूड़ा फेंकने गई थी, रमज़ान ट्रांसमिशन में वो लोग आए तो वो किडनैप होगी। बहुत ज़्यादा ट्रेंड भी चला उनके बारे में कि दुआ ज़हरा को इंसाफ दो। अचानक से वीडियोज़ आने लगी, तस्वीरें आने लगी कि दुआ ज़हरा का बयान आ रहे हैं जी, मेरे माँ बाप बहुत बुरे थे, मेरे माँ बाप गंदे थे, वो प्लॉट के बदले मेरी शादी करवाना चाहते थे और मैंने वो मान नहीं रहे थे, तो मैंने भाग के कराची से उकाड़ा जाके शादी कर ली और मैंने अपने पसंद की शादी की है। वो बहुत बुरे हैं, मुझे धमकियाँ दे रहे हैं, हमें इंसाफ चाहिए, ये मेरा जो शोहर है वो बहुत अच्छा है, उसकी ये सैलरी है, बला बला बला। आया उस मामले को उसी टाइम रफ़ा दफ़ा हो जाना चाहिए था, लेकिन उनके अम्मा अब्बा ज़ाहिर माँ बाप होते हैं, उन्होंने अपील की कि नहीं जी हमें हमारी बच्ची चाहिए, ये झूठ बोल रहा है, ये उससे बुलवाया जा रहा है। इस बात पे मैं उनके माँ बाप को भी कहूँगी कि कोई किसी से नहीं बुलवा सकता, किस्मत होती है अपनी। आपकी बच्ची थी, वो बागी होगी, एक छोटी थी या जो भी उसके जहन में भरा गया, जो भी हुआ, या वो डरती थी, क्या बात थी क्या नहीं थी, तो वो आपके ख़िलाफ़ बोल रही है। कोई भी कहलवा नहीं सकता किसी से। आजकल का जो है दौर वो इस तरह का नहीं है कि ज़बरदस्ती कोई किसी से कुछ भी कहलवा जाए। तो ज़ाहिर मामला कोर्ट में चला, एक दफ़ा उसकी उम्र का तयन नहीं हुआ, फिर बाद में फ़ैसला हुआ कि जी नहीं वो थी ही 15 साल की, उसका जो निकाह है वो गैर कानूनी हुआ, ये वो है। मतलब सिर्फ ये है, मैं उस बच्ची का बयान सुनती हूँ कि जी मेरे माँ बाप तो मेरी ज़बरदस्ती शादी करवाना चाहते, इसलिए मैं चली गई और मैंने कर ली। मेरा शौहर बहुत अच्छा है और मेरे माँ बाप मुझे धमकियाँ दे रहे हैं, माँ बाप रो रहे हैं, वो रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, हमारी बच्ची दिलवा दो, उसका ये। मतलब मैं ये नहीं कहती मैं मॉडर्न दौर की लड़की हूँ, लेकिन हर लड़की के लिए इस्लाम में भी, सोसाइटी में भी लिमिट्स होती हैं। अल्लाह ताला ने लिमिट रखी है कि आप इस हद से तजावुज़ कर सकती हो, इस हद से नहीं कर सकती हो। और सबसे जो गहरी बात मुझे लगी, कहती मैं अपने घर से कोई भी कीमती चीज़ नहीं लाई हूँ। मतलब माँ बाप की इज़्ज़त से ज़्यादा कोई कीमती चीज़ हो सकती है? आप अंदाज़ा लगाएं, जितने भी जाबिर हों, इस्लाम में हुक्म है, सोसाइटी में भी माँ बाप मार भी लेते हैं। मैंने बहुत देखा, बड़े बड़े बच्चे होते हैं वो लगा देते हैं उन्हें। तो उफ तक ना करो, ये हुक्म है। आप किस तरह कह रही हो कि मैं जी मेरे माँ बाप, ठीक है आप उनके साथ नहीं रहना चाहती, आपका हक़ है, लेकिन आप ये नहीं कह सकती कि मेरे माँ बाप बहुत बुरे हैं और जो साथ मैंने बिठाया हुआ है, मेरा शौहर है वो बहुत अच्छा है, मैं इससे बहुत प्यार। मैं हैरान होती हूँ कैसे लोग कर लेते हैं। मैं ये नहीं कह रही, जायज़ रिश्ता होता है शौहर का, शौहर भी बहुत काबिल एहतराम होता है और शादी के बाद सब कुछ वही होता है, लेकिन आप एक गलत तरीके से जाके आपने कन्विंस करने की कोशिश नहीं की अपने माँ बाप को। और माँ बाप कह रहे हैं, अब सच है झूठ है मुझे नहीं पता, मैं किसी के साइड पे नहीं हूँ, कि हमें पता ही नहीं है इस बात का कि वो आई नहीं आई, उसका क्या बना, वो किस तरह हुई, हमें नहीं पता। लेकिन वो यूट्यूबर्स ने बड़ा फ़ायदा उठाया, उनका जा के इंटरव्यू, मैं तो उन पे हैरान हूँ, इसको हाईलाइट क्यों दी इस मामले को। ठीक है केस, हज़ारों केस चलते हैं माँ बाप के, क्यों हाईलाइट इतनी उसको मिली जाके, कौन पहुंचाया, किसने बुलाया, यूट्यूबर जा के इंटरव्यू ले रही है आपका इश्क लैला मजनू वाला। तौबा यार, मुझे तो ये हैरानगी है कि तुम लोग, शर्म आनी चाहिए एक औरत होते हुए, एक लड़की जो जिसने गलत स्टेप उठाया, चाहे उसने शादी की है, आपको उसको कंडेम करने के बजाय, उसको बताने के बजाय बेटा आपने गलत किया, आप जाके अपने मम्मा पापा से माफ़ी मांग लो, अभी भी टाइम है, उनसे माफ़ी मांगो, आप इस रिश्ते में हो तो ठीक है आप रहो। नहीं, उसको आपकी तो लैला मजनू वाली कहानी है, आप कहाँ जाते हो, आपको फलाना है, वो बच्ची है उससे सवाल पूछे जा रहे हैं, उसको प्रमोट, आप क्या मैसेज क्या देना चाहते हो उसके पीछे, कि सब भाग जाओ और सब माँ बाप की मर्जी के खिलाफ जाके शादी कर लो। इस्लाम में है, अल्लाह मुझे माफ़ करे अगर मैं गलत हदीस, लेकिन मैंने ये पढ़ा कि रसूल पाक ने 3 दफ़ा फरमाया कि जिस लड़की ने अपने माँ बाप की इजाज़त के बग़ैर निकाह किया वो बातिल है, बातिल है, बातिल है, गलत है वो चीज़।
صحیح ہی نہیں ہے، اور 3 دفعہ جو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس چیز کو، وہ چیز ہے اصل میں، اور سوسائٹی بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی۔ سوسائٹی میں آپ کسی سے بھی پوچھ لیں، لمٹ رکھی ہوئی ہیں، ہمیں اتنی آزادی، میں خود ایک لڑکی ہوں، میرے ماں باپ نے مجھے ہر چیز کی آزادی دی، شادی تک میں میری مرضی، ہر چیز میں، آج بچپن سے لے کے آج تک میں نے اپنی ہر چیز پوری کی ہے۔ مجھے اللہ کا شکر ہے، کسی کی بھی طرح کی نہ شادی میں، نہ پہلے، نہ پڑھائی میں کوئی بھی مشکل نہیں ہوئی۔ جو میرا دل کیا، جیسے میرا دل کیا، میرے ماں باپ نے مجھے وہ کروایا۔ کنونس کرنا آنا چاہیے آپ کو۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے ماں باپ بہت ظالم ہیں جی تو ہم جا رہے ہیں جی، چلے جا رہے ہیں۔ حد ہوتی ہے، بہت ہائی لائٹ یوٹیوبر نے انہیں کیا اپنی ریٹنگ کے لیے، ویوز لینے کے لیے، ویوز یہیں رہ جائیں گے، سارا کچھ یہیں رہے گا۔ یہ آپ کے کمانے کا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ سب کی کمائی میں برکت ڈالے، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ غلط چیز کو پروموٹ کر کر کے آپ ایک چیز میں چلے جائیں گے۔ اب کچھ دنوں پہلے خبر آئی کہ وہ بیوی کو بھی چھوڑ دیا، وہ دعا ظاہرہ کہہ رہی ہے میرے تو اس کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں، تو مجھے تو اس سے بھی خطرہ ہے، ماں باپ سے بھی خطرہ ہے، اور مجھے جی وہ وہاں بھیج دیا رہے یتیم خانے، میں وہاں رہ لوں گی۔ اب کیا ہوا، کہاں گیا وہ چیز؟ ایک چیز جو ٹھیک ہی نہیں ہے آپ اس کو کر رہی ہو، آپ اس کو نبھاتی۔ اب پتہ چلا ہے آپ کو کہ کیا ہوتا ہے، ماں باپ کیوں روکتے ہیں یا ماں باپ کیوں غلط کہتے ہیں، کیونکہ وہ ان سب چیزوں سے گزر چکے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے۔ اگر آپ سنسیئر ہوتی، اگر آپ کا وہ بندہ آپ کے ساتھ اچھا ہوتا، تو وہ اس طرح کی غلط حرکت کبھی کرتا ہی نہ، وہ اس طرح کی گندی حرکت کرنے کا سوچتا بھی نہیں۔ وہ اس نے آپ کے ساتھ غلط کیا، غلط طریقے سے وہ آپ کو لے کے گیا، اس نے شادی کی، تو آپ اس سے کیسے امید رکھ سکتے ہو کہ وہ آپ کو اچھے سے رکھے گا؟ اب بھی میں حیران ہوں، بڑے بڑی شوبز شخصیات جس کو ہم اپنا آئیکن مان دیتے ہیں، کوئین فلانا ڈھمکانا، کہ اللہ میاں نے منا، میں یہ نہیں کہہ رہی میاں بیوی کا رشتہ وہ ملیں، لیکن اب وہ بچی کہیں کی نہیں رہی، وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے وہاں بھیج دو، اور وہ گینگ یا فلانا ہے، جو مجھے تو انتہائی، وہ اس کا جو ہسبینڈ ہے، میرا اپنا اوپینین ہے، انتہائی عجیب سا ہی لگا مجھے، اور وہ چھوٹی سی اس کی ایج ہے، یا باتوں شاتوں میں اس نے کر لیا ہو، وہ مجھے نہیں پتا، لیکن میں نہیں مانتی کہ وہ اتنا کما رہا ہوگا، یہ کر رہا ہوگا کہ وہ ایک بیوی کو رکھ سکے اپنے ساتھ۔ تو اب اینڈ اس کا یہ ہوا ہے کہ جی وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے تو اپنے ماں باپ سے بھی خطرہ ہے، اور مجھے شوہر سے بھی خطرہ ہے، تو مجھے شفٹ کر دو۔ ایک اچھی بھلی زندگی چھوڑ کے اس لڑکی نے ایک گمراہی کی زندگی کر لی۔ یہ پیغام ہے باقی ساری لڑکیوں کے لیے کہ خدارا اپنے ماں باپ کی بات کو مانیں۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے مما بابا آپ کے ساتھ غلط کر رہے ہیں، تو آپ انہیں انڈیکیٹ کریں، آپ انہیں منائیں۔ اپنا جو پارٹنر ہے آپ اس کو بھی کہہ سکتی ہیں، جس طرح سے بھی ہے، تو آپ اپنی جو ہے وہ لائف اسپینڈ کریں۔ یہ نہیں ہے کہ اس ساتھ میں بہت دکھ کے ساتھ میں دوبارہ یہ کنڈیم کروں گی کہ جو سوشل میڈیا اور جو ہائی لائٹ بٹورنے کے لیے، چند چیزوں کے لیے بہت ہی گھٹیا گھنونا کردار ادا کیا ہے ان لوگوں نے۔ میں سختی سے مذمت کروں گی کہ کبھی بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، تو یہ لوگ ریٹنگ کے لیے اور صرف اپنی چیپ حرکتوں سے اور کرتے ہیں، حسد کے باتیں جائیں گے پروموٹ کریں گے۔ میں کیسے کر لیتے، کیا ان کے گھروں میں ان کی خود کی بیٹی ہو وہ کرے تو انہیں پھر پتہ چلے ماں باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہے، بچوں کے دل پہ۔ کہیں نہ کہیں دعا زہرا میں آپ کو کہنا چاہوں گی کہ دل کے کسی بھی کونے میں آپ کو یہ گل ضرور محسوس ہوگی کہ کاش میں اپنے ماں باپ کے گھر رہتی، کاش میں ان کو کنونس کر لیتی، اور کاش میں یہ سب کچھ نہ کرتی، تو آج میں یتیم خانے میں نہ بیٹھی ہوتی۔ آپ کبھی بھی اس بات کو نہیں، اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کو اتنا بڑا درجہ دیا ہوتا ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ غلط ہیں، وہ میرا صحیح نہیں سوچ سکتے؟ اب جو بھی ہے آپ کے حصے میں، جو آپ نے اپنے ماں باپ کو دکھ دیے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان کرے۔ میں تو کہوں گی تم یہی ڈیزرو کرتی تھی۔ یہ میرا پرسنل اوپینین ہے، ہو سکتا ہے لوگ میری بات سے خلاف نہیں کریں گے کہ نہیں جی یہ ہے وہ ہے، عورتوں کو یہ آزادی وہ آزادی، میرے تو دل سے یہی نکل رہا ہے۔ ماں باپ کو دکھ پہنچایا ہے تم نے، تو تم ڈیزرو کرتی تھی، تمہیں یہ دھچکا ابھی بھی ٹائم ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بس ہدایت دے، میں یہی کہنا ہے۔ اور لوگوں کو کہوں گی کہ پلیز چند منٹوں کے یا چند مہینوں کے چسکوں کی وجہ سے کسی کی بھی پرسنل لائف کو ایسے مت ڈسکس کریں اور ایسے مت پھیلائیں۔ خدارا ہر چیز میں اپنا پازیٹیو کردار ادا کیجیے، ہر چیز میں چسکا اور فن ڈھونڈنے کی کوشش مت کریں۔ یہ بہت سیریس ٹاپک ہے، اور ایسے اگر ہونے لگ گیا تو سب کی زندگیاں ہی تباہ ہو جائیں گی۔ پلیز اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو لائک کر دیں۔ اللہ حافظ۔
السلام علیکم، میں ہوں شفق مغیث۔